بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله العلي الكبير المتعال والصلاة والسلام على صاحب الشرف والكمال الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب وقال الله تبارك وتعالى فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر كمثل الحي والميت أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم يا رب تیرے کرم سے سلامت ہے زندگی یا رب تیرے کرم سے سلامت ہے زندگی گر تیرا کرم نہ ہو تو قیامت ہے زندگی یا الہی دکھا ہم کو وہ مکہ کیسی بستی ہے یا الہی دکھا ہم کو وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات میرے اللہ تیری رحمت برستی ہے یا الہی دکھا ہم کو وہ کیسا مکہ اور مدینہ ہے سنا ہے کہ وہاں جا کر تو مر جانا بھی جینا ہے جے کرنا دیدار مدینے والے دا سنترا بڑے تھکے تھکے لگتے خیر تو ہے جی نہیں پہلے والا کرنٹ تھوڑی نظر نہیں آ رہا چلو میں پھر دوبارہ تنو چیک کرنا جے کرنا دیدار مدینے والے دا بن جاتا بیادار مدینے والے دا ہوں ماشاءاللہ صحیح لیول تے آئے ہو میں پہلے تو میں تھکے تھکے ٹلے ٹلے انج لگتا سی جی میرے کو دم کراؤن آئے ہو جے کرنا دیدار مدینے والے دا بن جاتا بیادار مدینے والے دا عرش فرش تے مشرق مغرب جگ سارا عرش فرش تے مشرق مغرب جگ سارا ہر پاسے پرچار مدینے والے دا بن جاتا بے ادار مدینے والے دا امیر غریب تے اے گورا کالا جو بھی ہے امیر غریب تے گورا کالا جو بھی ہے ہر کوئی حبدار مدینے والے دا بن جاتا بیادار مدینے والے دا صحابہ دا ایمان اللہ نو پسند آیا صحابہ دا ایمان اللہ نو پسند آیا جنتی ہر یار کچھ تسی بھی بولو جنتی ہر یار مدینے والے دا بن جاتا پیادار مدینے والے دا
اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سامعین محترم، واجب الاحترام بزرگوں، بھائیوں، عزیز قابل قدر نوجوان ساتھیوں، پردے اندر بیٹھ کے سننے والی معززات، مکرمات، عزت مند اسلامی روحانی ماؤں اور بہنوں، اس گاؤں سنترام علاقہ ننکانہ دے غیور باشعور باوقار مسلمانوں، اس عظیم شان مرکزی جامع مسجد دی زندہ دل انتظامیہ اور زندہ دل خطیب و امام، دلی دعا ہے اللہ سبحانہ و تعالی ساری سب دی حاضری نو اپنی بارگاہ عالی اندر شرف قبولیت عطا فرمائے. ساڈا مل بیٹھنا، حاضر ہونا، سننا سنانا، محبت و عقیدت دا اظہار کرنا، قرآن و حدیث دا پرچار کرنا، اللہ پاک ساڈی سب دی بخشش اور نجات دا ذریعہ بنائے. جس طرح آج اللہ پاک دی توفیق خاص نال میں اور تسی ساری 7 مارچ 2019 دے اس پروگرام اندر کٹھے ہاں، اللہ کل جنت کٹھے ہاں فرمائے، حضور دے حوض کوثر تے اللہ کٹھے ہاں فرمائے. ابتدا اندر یہ دعا کرنا چاہنا، میرے مولا اس مجلس اندر اگر کوئی بیمار آئے تو شفا دے دے، اللہ اگر کوئی دکھی آئے تو سکھ دے دے، اللہ اگر کوئی بے اولاد آئے میٹھا میوہ نصیب کر دے، اگر کوئی نوجوان بے روزگار آئے اللہ حلال روزگار عطا کر دے، اگر کوئی دکھی آئے تو سکھ دے دے. حضرات، مولانا حافظ محمد یوسف فضلوری صاحب خطاب فرما چکے اور میرے بعد انشاءاللہ مولانا انعام اللہ عثمانی صاحب کا خطاب ہوئے گا. آئیے، لمبی تمہید اندر نہیں جانا چاہتا، بالاختصار اپنی بات نو شروع کرنا چاہنا. اللہ تعالیٰ جلسہ کروان والیاں دی محنت قبول فرمائے اور ساڈے میزبان بھائی حاجی محمد ایوب صاحب، مولانا الطاف صاحب اور دیگر احباب جماعت، نمازی حضرات، اللہ تعالیٰ سب نو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ دین دنیا دیا برکتاں عطا فرمائے. توجہ میرے وار رکھو، ایک خسمہ نو کھائے میں تقریر جاری رکھنی. آ میں کہڑا بتی تے چلنا کہ میں رک جاؤں؟ ہاں جی، بیان انشاءاللہ جاری رہے گا. کو انشاءاللہ ہو رچی کو انشاءاللہ، صبح دی نماز پڑھو گے، داڑیاں رکھو گے، بچے نو نمازی بناؤ گے، بیویاں نو پردے کراؤ گے، بیٹیاں نو پردے کراؤ گے، گانے سنو گے. بڑے سیانے ہو گئے. چلو حضرات، اے چلدا پھردا انسان غریب ہوئے، امیر ہوئے، گورا ہوئے، کالا ہوئے، عربی ہوئے، اجمی ہوئے، پڑھا لکھیا یا ان پڑھے، دو چیزاں دا مرکب ہے انسان. کتنی چیزاں دا مرکب ہے؟ سارے بولو ذرا. دو چیزاں دا مرکب ہے، ایک ہے انسان دا جسم اور ایک ہے اندر حرکت کرن والی، جنہ چ ہے ہو تو بولو، روح. ایک جسم اور ایک، یہ دو چیزاں کٹھیاں نے، تے مولانا صاحب، حاجی صاحب، رانا صاحب، شیخ صاحب، مہر صاحب، ملک صاحب، گجر صاحب، اگر اے روح تے جسم جدا جدا ہو جان تے ڈیڈ باڈی، میت، لاش، جنازہ، کچھ نہیں ہے. پتا چلیا انسان دو چیزاں دا مرکب ہے، ایک جسم اور ایک روح. اے تے پتا ہی ہوئے گا کہ جسم اللہ نے کدے چ بنایا ہے؟ بولو ذرا. غریباں دا بھی مٹی چوں، امیراں دا بھی. بولو بولو ذرا، مٹی چوں. امیر غریب ہر انسان دا جسم اللہ نے مٹی چوں بنایا ہے. اور یاد رکھو،
اس مٹی چو بنے ہوئے جسم دیاں تمام تر ضروریات اللہ نے مٹی چو بنائیاں، اینو روٹی دی ضرورت ہے روٹی بھی مٹی چو، اینو چاولاں دی ضرورت ہے چاول بھی، بولو بولو ذرا، مٹی وچو اینو لباس دی ضرورت ہے لباس بھی مٹی وچو، اینو پانی دی ضرورت ہے پانی بھی مٹی وچو۔ حضرات ایدے نشو اور نما واسطے پھل اور فروٹ اور میوے دی ضرورت، وہ بھی اللہ نے پیدا کیتا مٹی وچو، اور اندر ہے روح، روح آسمان تو آئی ہے، روح مٹی دی نہیں، روح امر ربی آسمان تو آئی ہے، اور روح نو بھی غذا دی ضرورت ہے، بولو روح نو بھی غذا دی ضرورت ہے، اگر جسم نو خوراک نہ ملے جسم بیمار ہو جائے گا کمزور ہو جائے گا میت ہو جائے گا، اگر روح نو خوراک نہ ملے تو روح بھی بیمار ہو جائے گی روح بھی کمزور ہو جائے گی۔ حضرات روح آسمان تو آئی، سارے بولو روح، روح روح دی غذا بھی آسمان تو آئی، روح بھی آسمان تو آئی، روح دی غذا بھی، تھوڑا تھوڑا بولو گے میرے سکون ہوئے گا، میں پڑھن پڑھانا بندہ مینو میں چس نہیں آتی کہ اکھا میٹ کے لگا رہا، کچھ تھوڑا جا بولو گے سمجھ آئے گی، تمہیں پتا اسی پڑھانا ہوتا ہے تو نال رٹا لوانا ہوتا ہے نال کہلانا ہوتا ہے یاد کروانا ہوتا ہے، یہ نوے جان لگے ادھر سن کے سارا ادھر کڈی جاؤ، اور کوئی نہ کوئی جملہ تے دل دی تختی تے لکھ کے لے جاؤ، گل سمجھ آ گئی ہے، جسم کے انسان کنیا چیزاں نہ بنے ہیں، ایک جسم ایک روح، جسم کا دا بنے ہیں جسم دی خوراک بھی مٹی چو، روح کتھوں آئی آسمان تو، روح دی غذا بھی آسمان تو آئی، لو اینی گل میں سمجھانی ہے، اللہ اکبر کبیرہ، کہ روح کی غذا کیا ہے، روح کی یا دل کا سکون کیسے، آئیے سنیے ذرا، ہر انسان چاہتا ہے مینوں سکون ملے، ہر انسان چاہتا ہے مینوں راحت ملے، ہر انسان چاہتا ہے مینوں چین و قرار ملے، ہر انسان چاہتا ہے میری زندگی پر سکون گزرے، پا جی فرنٹ سیٹ تے نہیں سوئیں دا تے مینوں پیڑی جی آ دے تے میں کدے کدے تے پانی ڈول دینا ہوں، میں نہ اگلے دن لاہور تقریر کر گیا تے لاہور نہیں کوئی اور جگہ سی، ایک بندہ نا جڑا ساڈا میزبان سی جویں ایوب صاحب نے کھانا پکایا، کہندا کاری صاحب مینوں سیاڑیا جے، میں کہ نہیں، کہندا میں تقریر چ سو گیا تو سو مینوں پنسل ماری سی، میں کہ بڑا یاد رکھے تے اج تیرا روٹی کھوا تے کیویں دل کر پیا، کہندا جی تاں دل کر پیا بھی تساں پنسل ماری سی جگان واسطے، غصے نہ تھوڑا ماری۔ حضرات سنیے ذرا، ہر انسان سکون چاہندا ہے، سکون دولت وچ کوئی نہیں، سکون دولت وچ کوئی نہیں، سکون گڑیاں وچ کوئی نہیں، سکون کوٹھی بنگلے مربے وچ کوئی نہیں، اللہ جاندا ہے کتنے کروڑا پتی لوگ مربے دے مالک لوگ رات نو نیند دیاں گولیاں کھا کے سوندے نے نیندر نہیں آندی، پتا چلیا آرام اینا دولت اندر نہیں ہے، آرام کتھے سکون کتھے، مالک کائنات دا قرآن اعلان کر رہا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خالق کائنات نے فرمایا، مالک کائنات نے فرمایا، خبردار خبردار، دلاں نوں اطمینان ملے گا اللہ دے ذکر نال، دلاں نوں چین ملدا ہے اللہ دے ذکر نال، دلاں نوں تسکین ملدی اللہ دے ذکر نال، اللہ اللہ اللہ، تسکین قلب چاہندے ہو اللہ نوں یاد کرے یا گرو، دلاں دا چین و قرار چاہندے ہو اپنے خالق نوں یاد کرے یا گرو، اللہ اللہ اللہ، مسلمان نوں کوٹھیاں بنگلیاں دے بنگلاں دے دلاں دا چین و قرار نہیں ہے، اینا جگیراں جائیداد اندر دلاں نوں سکون کوئی نہیں، اینا دولت مربے اندر دل دا سکون نہیں ملے گا، اللہ اللہ اللہ، دلاں دا چین و قرار چاہدے ہو، مالک کائنات نے فرمایا، فذکرونی اذکرکم واشکرولی ولا تکفرون،
مالک کائنات نے فرمایا مینو یاد کریا کرو میرا ذکر کریا کرو یہ دیہاتاں چ رہن والے شہراں چ رہن والے مینو یاد کریا کرو ملازمتاں کرن والے زمیندارے کرن والے اللہ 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 مینو یاد کریا کرو یہ دنیا دے امیرو غریبو دکھیو سکھیو مینو یاد کریا کرو مینو یاد کریا کرو جدو مینو یاد کرو گے میں تانوں یاد کراں گا اللہ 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 فرما دے لوگو تسی زمین تے یاد کرو گے میں عرش بری تے یاد کراں گا تسی خاکی اندر میری گلاں کرو گے میں نوری اندر تہاڈے تذکرے کراں گا سبحان اللہ او لوگ اللہ پاک دا ذکر کریے اللہ نو یاد کریے جس مالک نے سبحان عطا فرمائی جس مالک نے قوت گویائی عطا فرمائی جس اللہ پاک نے بولن دی طاقت عطا فرمائیاں اللہ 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 اس رب دی دتی زبان نال او دا ذکر کرنا چاہیدا ہے اس اللہ پاک دی دتی زبان نال اس مالک دے گن گانے چاہیدے نے اللہ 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 تاں تے میں کہنا چاہنا ہے ذکر اللہ دا بڑا نرالا اچھی کہو سبحان اللہ چلو جمعے زندگی جی کدے نہیں کہی اجو بھی کہو سبحان اللہ ذکر اللہ دا بڑا نرالا ہے ذکر اللہ دا بڑا نرالا ٹوٹیاں دلاں نوں جوڑن والا بھئی زخمی دلاں نوں جوڑن والا تو ذکر دے موتی رول بندیا اللہ ہی اللہ بول اللہ ہی اللہ بول بڑے بڑے ایتھے پھیرا پا گئے زمیناں والے مربیاں والے فیکٹریاں والے کارخانے والے شیلراں والے پٹیاں والے بڑے بڑے ایتھے پھیرا پا گئے آخر نوں وچ خواب سے ما گئے سب بستر کر گئے ایتھوں گول بندیا اللہ ہی اللہ بول اللہ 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 پاک دی زمین تے آکڑیا نہ کر غرور نہ کریا کر اللہ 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 پاک دے کرو آواز آئے حی علی السلام حی علی الفلاح آکڑ کے نہ بیٹھے آ کر غرور نہ بیٹھے آ کر عاجز تے مسکین بندہ بن کے اللہ دے کر جایا کر اپنے مالک دے دروازے تے جایا کر اپنے اللہ دے سامنے مٹھا ٹیکیا کر اپنے خالق دے سامنے جبین نیاز چکایا کر آکڑیا نہ کر آکڑیا نہ کر کیوں آکڑ تے مغروری والا آکڑ تے مغروری والا محشر نو منہ ہونا اے کالا تو بول اچے اچے ایویں بول بندیا اللہ ہی اللہ بول اللہ ہی اللہ بول اللہ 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 سفر اندر بھی اللہ نو یاد کر حضر اندر بھی اللہ نو یاد کر تندرستی اندر بھی اللہ نو یاد کریا کر بیماری اندر بھی اللہ نو یاد کریا کر سبحان اللہ مسلمان امیری اندر بھی اللہ نو یاد رکھیا کر غریبی اندر بھی اللہ نو یاد رکھیا کر رات بھی اللہ نو یاد کریا کر دنے اللہ نو یاد کریا کر مالک کائنات دا قرآن جو اعلان کر رہا ہے یا ایوہ الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا خالق کائنات نے فرمایا مالک کائنات نے فرمایا اللہ خوش رہ حضرہ سنیے مالک کائنات نے فرمایا ایمان والو منو کثرت نال یاد کریا کرو اے ایمان والو اپنے اللہ نو کثرت نے یا کثرت نال یاد کریا کرو اللہ پاک ہمیشہ یاد رکھیا کرو اللہ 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 اور صبح شام اللہ پاک دی تسبیح بیان کریا کرو صبح شام اللہ پاک دی پاکیاں بیان کریا کرو صبح شام اللہ دی تسبیح بیان کریا کرو اللہ اکبر کبیرہ مسلمانو اللہ دا قرآن کی اعلان کر رہے اللہ فرما دے تسبیح میں یاد کرو میں تو انہوں یاد کراں اللہ او بندہ کڈا نصیب والا ہے جیدہ تذکرہ میرا رب کرے جیدہ تذکرہ اور تذکرہ کتھے کرے ستہ آسمانہ دے اتھے
14 طبقاں دے اوتے میرا رب جے تیرا نام لوے تے تیری عصمت دے کیا کہنے. مینو یاد آیا آپ دے ایک صحابی سن سیدنا عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ حضور دے کول بیٹھے نے تے تیویں پارے دی سورت بینہ نازل ہوئی. جدو سورت آئی نا میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے پیارے عبی بن کعب جی یا رسول اللہ آپ نے فرمایا ذرا میرے نیڑے آ میرے قریب آ آقا جی حکم ہوئے. جناب عبی بن کعب نو آپ نے فرمایا عبی سونے آ میرے قریب آ تینو قرآن دی سورت سناوا سورت بینا دیا تلاوت سناوا. کیوں اللہ پاک دا پیغام آئے میرے اللہ نے فرمائے سونے آ اے سورت بینا اپنے عبی بن کعب نو سناؤ عبی سونے آ میرے کول آ میں تینو قرآن دی سورت سناوا. اللہ واللہ اللہ جدو نبی پاک نے اینی گل کی تھی نا کہ اللہ پاک دا پیغام آیا ہے اللہ فرما دے نے عبی نے سورت بینا سناؤ. عبی بڑی خوشی چڑ گئی تے عبی پتا کی کہندے نے اللہ سمانی اللہ سمانی آقا جی کیا اللہ نے میرا نام لے آئے کیا رب نے میرا نام لے کے کیا ہے کہ عبی نو قرآن سناؤ. آپ نے فرمایا ہاں ہاں عبی سونے اللہ پاک نے سپیشل تیرا نام لے آئے اللہ پاک نے سپیشل تیرا نام لے کے فرمایا ہے. اللہ واللہ اللہ عبی نے اتنا چاہ چڑھ گیا اتنیاں خوشیاں چڑھ گیا کہ خوشی وچ اکھیاں چ آنسو آ گئے خوشی نہ رونا شروع کر چھڑیا ہے تے نال کی کہندے اندا ذکر تو رب العالمین سونے میں کڈا نصیب والا ہاں رب العالمین میری گلاں کرے رب العالمین میرا ذکر کرے اللہ پاک نے میرا تذکرہ کیتا ہے اللہ پاک نے میرا نام لیا ہے یہ میری کڈی بڑی خوش نصیبی ہے. اللہ او بندہ بڑا نصیب والا ہے جیدہ تذکرہ اللہ کرے او جیدہ تذکرہ میرا مالک فرشتے اندر کرے. سنت رام والو جو تواڈے جو کسے دا نام لے کے اللہ فرشتے نے کہے فلانا بندہ میرا بڑا چنگا ہے اللہ دی قسم دے نصیب دے کیا کیا او ایک وار میرا مالک کہہ دے وے کہ میرا فلاں بندہ بڑا چنگا ہے. مولانا میاں باقر رحمتہ اللہ علیہ پتر فوت ہویا سی لوگ اللہ دا حکم کہن واسطے افسوس واسطے آ رہے نے عصر دی نماز میاں صاحب نے آپ پڑھائی تے نماز پڑھا کے بیٹھ گئے دعا کر لپے دعا کر لپ کنی دیر تک دعا کر دے رہے اللہ میں تیرے تے راضی اللہ میں تیرے تے راضی اے میرے مولا میں تیرے تے راضی. اللہ واللہ اللہ مقتدی حیران نے پتہ نہیں میاں صاحب اگے کیڑی دعا منگن گے کوئی جملہ نہیں اکو دعا کیتی جا رہے اللہ میں تیرے تے راضی. اللہ واللہ اللہ گھنٹا گزر گیا ڈیڑھ گھنٹا بیت گیا ہے مسلمان ذرا توجہ فرمانا نا کوئی 100 200 بار 1000 بار کہہ چھڑیا ہوئے گا جدوں نماز مغرب دی ادا کیتی ایک مقتدی کھولا کے بیٹھ گیا ہے عقیدت مند کھولا کے بیٹھ گیا کہندا میاں جی اج دعا دی سمجھ نہیں آئی اج دعا دی سمجھ نہیں آئی کی کہندے رو اللہ میں تیرے تے راضی اللہ میں تیرے تے راضی. میاں صاحب پلا اے وی کوئی دعا ہے نہ تندرستی منگی نہ رزق منگیا ہے نہ دولت منگی نہ کوئی عافیت منگی ہے. اللہ اکبر کبھی بابے نے پھڑ کے بٹھا دیو یار حضرات وجہ فرماؤ ذرا میاں صاحب اے بھی کوئی دعا ہے اللہ میں تیرے تے راضی اللہ میں تیرے تے راضی اے بھی کوئی دعا ہے تندرستی منگنی چاہی دی سی اللہ پاک لو رزق منگنا چاہی دا سی اور کچھ نہیں منگیا اللہ میں تیرے تے راضی اللہ میں تیرے تے راضی. میاں صاحب فرما دیو اللہ دے بندیا میں اس آس تے کہندا رہیا اس نیت نال کہندا رہیا میرا مولا ایک وار کہہ دے چل با کرم بھی تیرے تے راضی میں 500 مرتبہ کہہ دیواں میرا اللہ ایک وار تے کہہ دے وے چل میرے بندے میرے باکر میں بھی تیرے تے راضی ہاں میں سے اسے انتظار اندر ہی کہندا رہاں ہو سکتا میرا مال کہہ دے وے چل میں تیرے تے راضی. اللہ واللہ اللہ او بندہ بڑا نصیب والا ہے بندہ بڑا بختاں والا ہے جیدہ تذکرہ اللہ ذل جلال کرے مسلمان اللہ نے زبان عطا فرمائی اللہ پاک نے قوت گویائی عطا فرمائی. اللہ واللہ اللہ اللہ دی قسمیں تیریاں میری اکھیاں دا ریموٹ میرے رب دے کولے
تیرے میرے کنا دا ریموٹ میرے رب دے کولے، تیری میری زبان دا بٹن میرے رب دے ہتھ وچ، تیرے میرے دل دیاں تڑکنا دی میرے تیرے دل دیاں تڑکنا دا ریموٹ اللہ دے کولے، میرا رب جدو چاہے بٹن دبا دے وے، دل دیاں تڑکنا بند ہو جان، کنا دا سننا بند ہو جائے، اکھاں دی بینائی ختم ہو جائے، قوت گویائی ختم ہو جائے، اے سارا اس مالک دا کرم ہے کہ جس رب نے تینوں مینوں اکھیاں دتیاں، بولن واسطے زبان دتی، سنن واسطے کن عطا فرمائے، اللہ اسی ہر حال اندر تیرا شکریہ ادا کر، او دی عطا کیتی زبان نال او دا گیت گایا کرو، دے تذکرے کریا کر، اللہ اللہ قرآن کی اعلان کر رہا ہے، ام من شیء الا یسبح بحمدہ ولکن لا تفقهون تسبیحہم، مالک کائنات نے فرمایا لوگو آج جو بھی کائنات اندر نظر آ رہا ہے، جو بھی باغ و بہار نظر آ رہے، جڑی بوٹیاں نظر آ رہی ہیں، آسمان تے چمکدا چن سورج تارے نظر آ رہے، ہر چیز میرا ذکر کر دیے، ہر چیز میری تسبیحاں بیان کر دیے، فرمایا ام من شیئن الا یسبح بحمدہ ولکن لا تفقهون تسبیحہم، تسی اللہ دیاں تسبیحاں سمجھ نہیں سکدے، اے چڑیاں کیویں تسبیحاں پڑھدیاں نے، اے کاں تے کھوگیاں میریاں کیویں تسبیحاں پڑھدیاں نے، تسی سویرے سویرے باغ اندر جاندے ہو نا، چڑیاں نے چوں چوں لایا ہوندا اے، اللہ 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 سندراں والیا اے چوں چوں نہیں کردے، تے اللہ دا ذکر پہ کردے نے، اے تے اللہ پاک دا ذکر پہ کردے نے، میں تینوں وی پیغام دینا چاہنا، ہر دم اللہ اللہ کر، اچھی کہو سبحان اللہ، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، جیے تو اس کا ہو کے جی، جیے تو رب کا ہو کے جی، مرے تو اس کا ہو کے مر، ہر دم بولو، ہر دم جو کر دیو ہی کہہ دیو، ہر دم اللہ اللہ کر، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، اللہ اللہ اللہ، تیرے قدم ہو اس کی راہ، تیرے قدم ہو اس کی راہ، تیرے قدم ہو، قرآن سننا ہے تو آڈا چلنا کی دے رستے اندر، نبی پاک دا شان فرمان سننے واسطے آئے ہو، تہاڈا چلنا کی دے رستے اندر، تے جیڑا رچ کتے دی لڑائی ویکھن جاندا ہے، موت دا کو تے سرکس تے خسریاں دا ناچ ویکھن جاندا ہے، او دا سفر وی اللہ دے رستے چ، او میلیاں ٹھیلیاں تے خسریاں دے ناچ ویکھنے والے، رچ کتے دیاں لڑائیاں ویکھن واسطے سفر کرنے والے، اے دا سفر شیطان دے رستے اندر، او قرآن سنن واسطے آن والے، تیرا سفر اللہ دے رستے اندر، اے بندے لگدا یا پنڈی پیران دے یا گنجی پیران دے، کیڑے نبی پور پیران دے، کیا بڑا ساڈی پہچان ویکھ لو، اسی لب لینے بندے، اے ماشاءاللہ سارے پنڈ توحید پرستاں دے، اللہ انہاں آباد رکھے، اللہ انہاں پیران نوں سلامت رکھے، اے ساڈے پیر کتے لڑان والے نہیں، اے اللہ دی توحید جھنڈے چان والے پیر، انشاءاللہ خسرے نچان والے نہیں، اے رحمت کائنات دیاں حدیثاں سنان والے، حضرات گرامی جڑی بات میں عرض کرنا چاہ رہے ہیں توجہ فرماؤ ذرا، اللہ اللہ تیرے قدم ہو اس کی راہ، تیرے قدم ہو اس کی راہ، تیرا سر ہو رب کا در، ہر دم اللہ اللہ کر، جیے تو اس کا ہو کے جی، مرے تو اس کا ہو کے مر، ہر دم اللہ اللہ کر، اللہ اللہ بڑا پیارا جملہ ہے، تیری زبان ہو اس کا نام،
तेरी जुबां हो उसका नाम, तेरी जुबां हो उसका नाम, तेरा दिल हो उसका डर, हर दम अल्लाह अल्लाह कर। मालिक दा कुरान की लाल कर आए, या ايها الذين امنوا لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم عن ذكر الله। ईमान वालो तुहाडा माल ते तुहाडी औलादां तुहानू अल्लाह दे जिक्र तो ही गाफिल ना कर देण, अल्लाह दी याद तो गाफिल ना कर देण, अल्लाह दे जिक्र तो दूर ना कर देण। अल्लाह अल्लाह इला दुनिया दी रंगीनी अंदर इले मगन ते मस ना हो जाना कि अल्लाह भुल जाए। अल्लाह पाक दी फजर भुल जाए, जोहर भुल जाए, असर भुल जाए, मगर विशा भुल जाए। इला दुनिया अंदर मगन ना हो जाना कि अल्लाह दी याद तो गाफिल हो जाओ। अपने खालक नू याद रखना है, अपने मालक नू याद रखना है। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह पाक दे जिक्र अंदर बड़ियां बरकतां ने, उस मालिक दे जिक्र अंदर बड़ियां बरकतां। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपने फरमाया, तवज्जो मेरे वल, आपने फरमाया, रहमत कायनात ने फरमाया, आका फरमांदे लोग हो, एक छोटा जा कलमा अल्लाह ने बड़िया शाना बख्शिया ने, एक छोटा जा जिक्र अल्लाह ने बड़िया बरकतां अता फरमाइया। अल्लाह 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 कई बीमारियां दी शिफा, कई बीमारियां दा इलाज उहदे अंदर। और आपने फरमाया कन मिन कुनूज़िल जन्ना, आपने फरमाया तुहानू जुमला दसा जिहड़ा जन्नत दे खजाने चो खजाना है। आपने फरमाया ऐसा जिक्र दसा जरा जन्नत दे खजाने च खजाना है। जी जी यार रसूल इरशाद फरमाओ। आपने फरमाया ऐसा जिक्र है अल्लाह अल्लाह, अगर कोई दुखी पड़े अल्लाह दुख दूर कर देंदा है, कोई टेंशन वाला पड़े अल्लाह टेंशन दूर कर देंदा है, कोई मुसीबत सदा पड़े अल्लाह मुसीबत टाल देंदा है। ऐसा अल्लाह का जिक्र सुबहान अल्लाह, जेड़ा भी मुश्किल अंदर फसया पड़ेगा अल्लाह मुश्किल आसान फरमाएगा, अल्लाह घर दियाँ टेंशन बीमारियाँ परेशानियाँ दूर फरमाएगा। सुभान अल्लाह ओ बेटियां बेटियां रिश्ते अंदर परेशान रहने वालों, ओ कारोबारी परेशानी अंदर उजाए लोगो, जादू ते टूणियां ते सताए लोगो, सुन लो आपने फरमाया कसरत नाल पढ़िया करो। मन का सूरत खमूमहु वहमूमहु फलयक्सिर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जिदिया टेंशन वध जान परेशानियां घेरे पा लैन। आपने फरमाया उन्हें चाहिए कसरत नाल पढ़िया करे, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इहदा माना आउंदा है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह तेरी तौफीक तो बगैर कोई नेकी नहीं हो सकती। अल्लाह तेरी तौफीक तो बगैर, तेरी रहमत तो बगैर गुनाह तो बचिया ना। तेरी तौफीक तो बगैर कोई नेकी हो सकती है, ते ना तेरी तौफीक तो बगैर गुनाह तो बचा जा सकता है। अल्लाह तेरी तौफीक आएगी ते नेकी होएगी, अल्लाह तेरी मदद आएगी ते गुनाह तो बचा जाएगा। पढ़िया कर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अबू मूसा शरी रजी अल्लाह तआला नू मेरे पाक नबी दे नाल नाल जा रहे, नमाज पढ़ी नबी पाक दे पीछे मेरे नबी दे नाल जा रहे ने। आपने पीछे मुड़ के वेख्या अबू मूसा शरी आ रहे, आपने फरमाया अबू मूसा मेरे करीब आ। आपने कंड उत्ते हथ रखे आए, अल्लाह अल्लाह रहमत कायनात ने फरमाया ए अबू मूसा सारा दिल में मोहम्मद दे नाल गुजारे आई, किन्ना किन्ना टाइम मेरे कोल गुजारना है, आ तैनू इक तोहफा दे दे, आ तैनू एक बोलो यार ए नबवी तोहफा जे मुहम्मदी तोहफा, सुन लो नबवी तोहफा, नबी दा उम्मती नू तोहफा की है। आपने फरमाया जन्नत दे खजाने च खजाना तैनू देण लगा। आपने फरमाया पढ़िया कर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह।
کسرت نال جملہ پڑھیا کر، الفاظ پڑھیا کر، اللہ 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 جدو بندہ پڑھدا لا حول ولا قوت الا بالله، گویا کہ بندہ اپنے آپ نو بے بس کر کے اللہ دے سامنے سڑ دیندا ہے، ہتھ کھڑے کر دیندا، مولا میں کچھ بھی نہیں، اللہ سونے میں تے تیلا نہیں توڑ سکدا، میں ککھ نہیں ہلا سکدا، اے میرے مولا میں تے ککھ جو گا ملیا، میرے مولا جو کرنا تو کرنا ہے، لا حول ولا قوت الا بالله، اللہ میں کچھ نہیں ہو کر سکتا، میں بڑا کمزور ہاں، اللہ میں بڑا ہی کمزور ہاں، تو بڑا ہی شاہ زور ہے، میں کمزور ہاں تو شاہ زور ہے، میں زیر دستاں تو زبردست ہے، میں زیر دستاں تو زبردست ہے، اللہ اکبر۔ حضرات اس مالک دے سامنے زیر ہویا کر، فجر ویلے بھی اودے سامنے زیر ہویا کر، ظہر ویلے بھی اللہ دے سامنے، سارے بولو زیر ہویا کر، عصر ویلے بھی اللہ دے سامنے زیر ہویا کر، مغرب ویلے عشاء ویلے اللہ دے سامنے زیر ہویا کر۔ اللہ اللہ سرائکی والے کیا سی؟ زیر تھی زبر نہ تھی، زیر تھی زبر نہ تھی، تکو اللہ دے سامنے پیش بھی تھینا، تکو اللہ دے سامنے او پیش ہونا ہے، اللہ دے سامنے زبر نہ ہو زیر ہو، مٹ جا چھک جا، اللہ دے سامنے جھک جا، زیر ہو جا، زبر نہ ہو، آکڑ نہ ہو، اتے نہ ہو، اللہ اپنے آپ نو وڈا نہ سمجھ، تو آخر پیش ہونا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آؤ لوگوں سنو، میں عرض کرنا چاہنا، اللہ پاک دے ذکر دیا برکات سکون قلب کیویں ملے گا، تیرے میرے روح دی غذا کی ہے، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ امام احمد بن حنبل دا نام سنیا؟ کوذرا رحمت اللہ علیہ، پوچھی کو رحمت اللہ۔ ایک دن نا محلے دی مسجد چ لیٹ آئے رات نو، تے مسجد دا خادم دروازہ بند پیا کرے، امام احمد بن حنبل آئے رحمت اللہ علیہ، فرمایا بھی اللہ دے بندے دروازہ کھلا رہن دی، میں ذرا چند کڑیاں اللہ دے گھر گزارنی ہیں، ایتھے ہی آرام کر لاں گے، ایتھے اللہ اللہ کر لاں گے، کھلا رہن دے۔ کہہ لگا نہیں نہیں، ٹائم ختم ہو گیا، میں دروازہ بند کر لگا، آپس اندر بحث ہو رہی ہے، کھلا رہن دے، کہندا نہیں کھلا رہن دینا، دوویں گلاں باتاں کر رہے نے، مسجد دے خادم نو پتا نہیں چلیا، اے وقت دا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ، انہاں بھی اپنی پہچان نہ کرائی، گلاں ہو رہی ہیں، ایک بندہ آیا ہے، اللہ اللہ کے کہندا، حضرت جی تساں جو رات ہو اللہ اللہ کرنی ہے، تھوڑا جا آرام بھی کرنا ہے، میرا گھر موجود ہے، میرا گھر حاضر، میرے گھر آؤ، میں آرام واسطے بستر بھی دیواں گا، تے مصلا بھی دیاں گا، وضو واسطے پانی دیاں گا، اوتھے اللہ اللہ کر لینا، میرے گھر تشریف لے آؤ۔ امام احمد اس بندے دے نال چلے گئے، او بندہ بورچی دا کم کردا ہے، روٹیاں دا کم، تندور والا بندہ ہے، اللہ اللہ اللہ۔ تھوڑی دیر گزری نا، امام صاحب لیٹے نے اپنے بستر دے اوپر، بندہ اٹھیا ہے، اے روٹیاں پکان والا بورچی اٹھیا ہے، انہیں اٹھ کے پتا کی کیتا؟ وضو کیتا ہے۔ کی کیتا ہے؟ اس تو بعد انہیں آٹا گننا شروع کیتا ہے، نالے آٹا گن رہے، نالے پڑھ رہے آئے، استغفر اللہ، کی پڑھ رہے ہیں؟ اچھی پڑھو ذرا، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ آٹا تیار ہو گیا، پیڑے بنان لگ پیا، ہر پیڑے دے نال پڑھدا ہے، کی پڑھدا ہے؟ استغفر اللہ، استغفر اللہ، نالے اپنا کم کردا ہے، نالے اللہ تو معافی منگدا ہے، استغفر اللہ پڑھی جاندا ہے۔ امام صاحب بڑے حیران ہے، یار کیڈا نیک بندہ ہے، اللہ تیرا شکر ہے، کسے چنگے بندے دے متھے لایا ہی، اللہ چنگے بندے دے متھے لایا ہی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مسلمانوں میکا دیا مجلساں تلاش کریا کرو، نیک لوگوں دی سوسائٹی تلاش کریا کرو، نیک لوگوں دی صحبت تلاش کریا کرو،
ਚੰਗੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਆ ਕਰੋ, ਚੰਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ, ਚੰਗੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ। ਕਿਸੇ ਭੰਗੀ ਚਰਸੀ ਕੋਲ ਬੈਠੋਗੇ, ਕਿਸੇ ਨਸ਼ਈ ਕੋਲ ਬੈਠੋਗੇ, ਕਿਸੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਕੋਲ ਬੈਠੋਗੇ, ਚੋਰ ਚੱਕੇ ਕੋਲ ਬੈਠੋਗੇ, ਭੈੜੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਪੈ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਚੰਗਿਆਂ ਕੋਲ ਬੈਠੋਗੇ, ਚੰਗੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਮਿਲ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਏ, ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵਾਰ ਵਾਰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਲਾ ਹੌਲ ਵਲਾ ਕੁਵਤਾ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾਹ। ਸੁਬਹ ਹੀ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਨਾ, ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ, ਉਹ ਬੇਲੀਆ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ, ਜੇ ਮਹਿਸੂਸ ਨਾ ਕਰੀ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਜਵਾਬ ਤੇ ਦੇਣਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ, ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਅੱਲਾ ਵੱਲਾ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਰਾਤ ਠਹਿਰਾਇਆ, ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਰਾਇਆ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ। ਤੇ ਯਾਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਭਲਾ? ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਗ ਰਹੇ ਦੱਸੋ ਕਿਹੜਾ, ਇਹ ਕਦੋਂ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਬਸ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਕਿਸੇ ਚੰਗੇ ਕੋਲ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ, ਸੁਣਿਆ ਸੀ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ, ਉਹ ਬਸ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ। ਇਹ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਵਿਰਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਾਲਾ ਮਾਲ ਹੀ ਕਰ ਛੱਡਿਆ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਇਹ ਵਜ਼ੀਫਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਸਰਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀਆਂ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਲਹਿਰਾਂ ਬਹਿਰਾਂ ਕਰ ਛੱਡੀਆਂ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਰੰਗ ਛੱਡਿਆ ਪਾਕ ਲਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਹਰ ਨੇਮਤ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਵੱਲਾ ਲਾ, ਬਲਕਿ ਇੰਝ ਸਮਝੋ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਜੋ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਸਨ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਤਮੰਨਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਪੂਰੀ ਨਾ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ। ਹਾਂ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਤਮੰਨਾ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਉਹ ਵੀ ਅੱਲਾ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ। ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਤਮੰਨਾ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਤਮੰਨਾ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਪੂਰੀ? ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਤਮੰਨਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨੇਕ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਬਿਨ ਹੰਬਲ। ਉੱਚੀ ਕਹੋ ਯਾਰ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਨੇਕ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਲੀ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਹਦੀਸ ਦਾ ਖਾਦਮ ਤੇ ਨੌਕਰ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਮੈਂ ਬਣਿਆ ਬੜਾ ਸੁਣਿਆ ਹੈ, ਬੜਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਚੰਦ ਕੜੀਆਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾਵਾਂ, ਉਹਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾਂ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਇੱਕ ਖਾਹਿਸ਼ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਜਾਏ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਅੱਖੀਆਂ 'ਚ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਆਂਸੂ ਆ ਗਏ, ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆ, ਅਹਿਮਦ ਹੀ ਤੇਰਾ ਜਰਾਤ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣਿਆ ਹੈ, ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣਿਆ। ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ, ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਕਰ। ਲਾ ਹੌਲ ਵਲਾ ਕੁਵਤ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾਹ, ਮਾਲਕ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਕਰ, ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਕਰ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ, ਹਜ਼ਰਾਤ ਇਸ ਸੇਵਾ 'ਚ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਖਾਲਕ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਰ, ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਖਾਲਕ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ, ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਟਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਨੇ, ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਟਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਨੇ, ਅੱਲਾ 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 ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਟਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਮੌਲਾ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਹੀ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵਦਾ, ਰਹਿਮਤਾਂ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਬਣ ਗਈਆਂ ਉਹ ਥਾਵਾਂ ਨੇ, ਰਹਿਮਤਾਂ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਬਣ ਗਈਆਂ ਉਹ ਥਾਵਾਂ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਟਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਨੇ। ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਜੁਮਲਾ ਏ, ਖੂਹ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਟ ਕੇ ਤੇ ਤਖ਼ਤ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਸੀ, ਖੂਹ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਟ ਕੇ ਤੇ ਤਖ਼ਤ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਸੀ, ਹੱਥੀ ਜਿਹਨੂੰ ਸੁੱਟਿਆ ਸਕਿਆਂ ਪਰਾਵਾਂ ਨੇ, ਹੱਥੀ ਜਿਹਨੂੰ ਸੁੱਟਿਆ ਸਕਿਆਂ ਪਰਾਵਾਂ ਨੇ, ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਟਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਟਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਨੇ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਮੌਲਾਨਾ ਉਸਮਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਆਏ, ਕੌਣ ਸਾਹਿਬ ਆਏ, ਨਾਮ ਅੱਲਾ
ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਲਓ ਜੀ ਉਸਮਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ ਖਤੀਬ ਜ਼ਮੀਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਹਾਂ ਖਿਤਾਬ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਮੀਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੀ ਚਲੇਗਾ ਹਜ਼ਰਤ ਗ੍ਰਾਮੀ ਤੋਂ ਜੋ ਫਰਮਾਣਾ ਖੂਹ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਟ ਕੇ ਤੇ ਤਖਤ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਸੀ ਹੱਥੀ ਜਿਹਨੂੰ ਸੁੱਟਿਆ ਸਕਿਆ ਪਰਾਵਾਂ ਨੇ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਟੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਟੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਮੌਲਾ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਹੀ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਉੱਪਰ ਕਬੀਰਾ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨਾਲ ਕੀ ਕਬਰੀਆ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖਾਲ ਕੀ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਲ ਕੁਰੂਨੀ ਅਲ ਕੁਰ ਵਸ਼ਕੁਰੂਲੀ ਵਲ ਤਕਫੁਰੂਨ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਂਗਾ ਅੱਲਾ ਵੱਲਾ ਮੇਰੀਆਂ ਨਿਆਮਤਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮੇਰਾ ਕੁਫਰ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਨਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਵਜੋ ਫਰਮਾਣਾ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਕਰ ਅਸਤਗਫਿਰੁਲਲਾਹ الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه کثرت نال پڑھیا کر اللہ پاک دا ذکر بھی ہے توبہ استغفار بھی ہے اللہ والا اللہ او ویرو نمازی بن جاؤ ساری نماز اللہ دا ذکر ہے اللہ اکبر تو لے کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تک ساری نماز اللہ دا ذکر ہے سارا قرآن اللہ دا ذکر ہے ساری نماز اللہ دا ذکر ہے حج کرنے واسطے جاؤ قدم قدم تے اللہ دا ذکر ہے سبحان اللہ اپنے مالک دا ذکر کریا کر اپنے خالق نو یاد کریا کر اللہ اکبر کبیرہ مسلمانو ذرا توجہ کر دیا جانا میں عرض کر رہا سا کثرت نال پڑھیا کرو لا حول ولا قوت کوئی ٹینشن آئے ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆਏ ਔਖਾ ਪੀੜਾ ਵੇਲਾ ਏ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਕਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੇ ਤੂਫਾਨ ਟਾਲ ਦੇਗਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੇ ਤੂਫਾਨ ਟਾਲ ਦੇਗਾ ਅੱਲਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਤੋੜ ਦੇਗਾ ਅੱਲਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੇ ਜਾਲ ਤੋੜ ਦੇਗਾ ਅੱਲਾ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀਆਂ ਤਾਂ ਫਰਮਾਏਗਾ ਅੱਲਾ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਆਓ ਲੋਕੋ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਕਰੋ ਅਸਤਗਫਿਰੁਲਲਾਹ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਬਸਰੀ ਯਾਦ ਆਏ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਲਏ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਬਸਰੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੀਨ ਪੜਾ ਰਹੇ ਤੋ ਜੋ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੀਨ ਪੜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਦੂਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਇਆ ਫੁਲਾਂ ਇਲਾਕੇ 'ਚੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਇਆ ਫੁਲਾਂ ਇਲਾਕੇ 'ਚੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਇਆ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਬੰਦ ਨੇ ਮੈਂ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਆਦਰੋ ਆ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਆ ਚੁੱਕੋ ਦੁਆ ਕਰ ਦਿਓ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸਾਨੂੰ ਠੰਡੀਆਂ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਤਾਂ ਕਰ ਦੇਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਬੰਜਰ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਫਸਲਾਂ ਬਰਬਾਦ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਮਾਲ ਮਵੇਸ਼ੀ ਮਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦੁਆ ਕਰ ਦਿਓ ਅੱਲਾ ਕੁਰਹਮਤ ਦੀਆਂ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਪਾ ਦੇਵੇ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਜ ਕਰ ਜਾਓ ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਕਰੋ ਅਸਤਗਫਿਰੁਲਲਾਹ ਕੀ ਪੜਿਆ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪੜ ਲਓ ਅਸਤਗਫਿਰੁਲਲਾਹ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਕਰੋ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਲਓ ਜੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਕੁਛ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਕੁਝ ਅਰਸਾ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਫੁਲਾਂ ਇਲਾਕੇ 'ਚੋਂ ਆਇਆ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਦੁਆ ਕਰ ਦਿਓ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ ਔਲਾਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਔਲਾਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੁਆ ਕਰ ਦਿਓ ਅੱਲਾ ਮਿੱਠਾ ਮੇਵਾ ਨਸੀਬ ਕਰ ਦੇਵੇ ਅੱਲਾ ਨੇਕ ਸਾਲ ਔਲਾਦ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਵੇ ਅੱਲਾ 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 ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰ ਲਾਂ ਸੰਤ ਰਾਮ ਦੀ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਲਾ ਜਿਤਨੇ ਆਏ ਅਗਰ ਕੋਈ ਵੀ ਔਲਾਦ ਜੋੜ ਆਏ ਅਗਰ ਕੋਈ ਵੀ ਔਲਾਦ ਬਹਿਣਾ ਆਈ ਕੋਈ ਭਾਈ ਆਇਆ ਅੱਲਾ ਮਿੱਠਾ ਮੇਵਾ ਨਸੀਬ ਕਰ ਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਮੈਂ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਆਦਰ ਹੋਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਦੁਆ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਕਰ ਅਸਤਗਫਿਰੁਲਲਾਹ
نماز استغفر اللہ پڑھیا کر اللہ رحمت دی خیر پائے گا. اے بھی چلا گیا, ایک تیسرا بندہ آ گیا, اے آ کے کہندا سر جی میں بڑا غریب ہاں, میں کئی کاروبار شروع کیتے, جیڑا کاروبار شروع کرنا کاٹا پھے جاندا ہے, جیڑا کاروبار شروع کرنا کم نہیں چلدا, بڑا پریشان ہاں, جناب کول دعا کرانے واسطے آیا, تسی اللہ دے نیک بندے دعا کر دیو اللہ میرا کاروبار چلا دیوے, اللہ رزق حلال عطا فرما دیوے. آپ نے فرمایا اللہ دے بندے کثرت نال پڑھیا کر استغفر اللہ, کی پڑھیا کر لو جی. وہ بندہ چلا گیا, شاگرد نے سوال کرتا حضرت جی استاد جی ناراض نہ ہونا, وہ فلانا بندہ آیا تو سانو استغفار کیا, اور فلانا اولاد واسطے دعا کرانا ہے تو استغفار کیا, اے روزی کاروبار واسطے تو استغفار کیا, کیا سارے دکھاں دا ایکو علاج ہے, کیا ساریاں پریشانیاں دا ایکو ہی حل ہے, کیا ہر بیماری دا ایکو ہی نسخہ ہے. امام حسن بصری رحمت اللہ نے فرمایا او میرے بچوں میرے شاگردوں, یہ جیڑا نسخہ میں دس رہا, جیڑا سمجھا رہا پڑھا رہا یاد کروا رہا, اپنے کولوں تے نہیں دسیا, اللہ پاک دے قرآن چ دسیا ہے, اپنے کولوں نسخہ نہیں دسیا, مولا دے قرآن چ دسیا ہے, کی اللہ پاک دا قرآن کی اعلان کر رہا ہے, خالق کبریا دا قرآن کی اعلان کر رہا ہے, اللہ اللہ اللہ, مالک کبریا نے فرمایا یرسل السماء, مالک کبریا نے فرمایا استغفروا ربکم انہ کان غفارا, استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. حضرات گرامی ذرا توجہ فرما دیا جانا, اللہ اللہ, امام صاحب نے فرمایا کثرت نال استغفار کرو, کثرت نال بولو, زیادہ تو زیادہ استغفار کریا کرو, اللہ تو معافیاں منگیا کرو, جدو اللہ معافیاں تا کر دے گا اللہ خوش ہو جائے گا, اللہ خوش ہو جائے گا تے تانو خوش کر دے گا, اللہ خوش ہو جائے گا تے تانو بولو, اللہ نو خوش کر دیو گے اللہ تانو خوش کر دے گا, اللہ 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 کثرت نال معافیاں منگیا کرو. امام صاحب فرماندے اللہ دا قرآن کہہ رہا ہے استغفار کریا کرو, میں رحمت دیاں بارشاں تا فرماواں گا, یمدیدکم باموال وبنین, میں مال بھی عطا کراں گا, اولاد بھی عطا کراں گا, اللہ اللہ اللہ, او دنیا دے دکھاں دے ستائے لوگو, بے اولاد ویرو, بے اولاد بیٹیو بیٹھو, بے اولاد پائیو, بے اولاد بہنو, کثرت نال پڑھیا کرو, ہر نماز تو بعد پڑھیا کرو استغفر اللہ استغفر اللہ, اے اللہ پاک دا ذکر اللہ نو یاد کریا کرو, جدو مالک دا ذکر کرو گے اللہ دے نام دے وظیفے کرو گے, اللہ دے نام دیاں تسبیحاں پڑھو گے, اللہ اللہ اللہ, پھر یاد رکھو انشاءاللہ اللہ دی توفیق نال پھر کالے تیرے دھاگے نہیں بننے پین گے, ڈوریاں نہیں بننیاں پین گیاں, اللہ اللہ اللہ, پھر چاندی تے سٹیل دے کڑے نہیں پانے پین گے, اللہ پاک دے ذکر نال رحمتاں ہو جان گیاں, کالے دھاگے ڈوریاں بولو نہیں بننے پین گے. حضرات ایک گنڈا والے لال رنگ دیاں ڈوریاں دھاگے گٹیاں تے گٹا تے نہیں بننے پین گے, کڑے نہیں پانے پین گے, سکھاں دی ریس نہیں کرنی پے گی, اللہ دا ذکر کرو گے اللہ لہرا بہرا کر دے گا, اللہ دا ذکر کرو گے اللہ رحمتاں کر دے گا. اللہ اکبر کبیرہ, میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جے دکھاں مصیبتاں پریشانیاں دا علاج کرنا چاہندے ہو آسان آسان نسخے یاد کر لو. آپ نے فرمایا پریشانی آئے, ٹینشن آئے, کوئی ٹینشن آئے, کوئی پریشانی آئے, فوراً پڑھنا شروع کر دیا کرو کی اللہ اللہ ربی اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا, اے قرآن دی آیتاں نے, اے نبی دی حدیثاں نے, او یاد کرو زندگی سمر جائے گی,
ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚੋਂ ਦੁੱਖ ਚਲੇ ਜਾਣਗੇ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਚਲੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀਆਂ ਆਇਤਾਂ ਯਾਦ ਕਰੋ, ਵਜ਼ੀਫੇ ਯਾਦ ਕਰੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਲਹਿਰਾਂ ਬਹਿਰਾਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਆ ਜਿਹੜਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਰੌਲਾ ਸੁਣਦੇ ਨਾ ਉਲਮਾ ਦਾ, ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਸੈਯਦ ਸਿਫਤੈਨ ਸ਼ਾਹ ਨਕਵੀ ਹਾਫਿਜ਼ਾਹੁੱਲਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਨਵਾਜ਼ ਚੀਮਾ ਜੈਸੇ ਮੁਹੱਕਕ ਉਲਮਾ ਸਿਰਫ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਖਤੀਬ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਤੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਹਦੀਸਾਂ ਪੜ੍ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਹਸਦ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੈਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਉਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕਾਗਜ਼ਾਂ 'ਚ ਅੱਲਾ ਦੇ ਵਲੀ ਬੰਦੇ, ਉੱਥੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨੇਕ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹਸਦ ਹੈ? ਕੋਈ ਹਸਦ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਪੜਿਆ ਜਾਏ, ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰੇ ਮਦੀਨਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਪੜਿਆ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਅਲਾਮਤ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ। ਬੋਲੋ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ, ਕਿਉਂ ਜੀ ਇਹੀ ਹੈ ਨਾ। ਅਗਰ ਇਹ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਸਲੂਟ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਅਲਾਮਾ ਸੈਯਦ ਸਿਫਤੈਨ ਨਕਵੀ ਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਨੂੰ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਨਵਾਜ਼ ਚੀਮਾ ਦੀ ਤਹਕੀਕ ਨੂੰ। ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਦੁਲ ਮਨਾ ਰਾਸਿਖ ਸਾਹਿਬ, ਯੂਸਫ ਪਸਰੂਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਲੋਕ ਮਸਲਕ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਹਦੀਸਾਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਤੋਹੀਦ, ਇਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਹਸਦ ਕਰਕੇ ਕੀ ਲੈਣਾ, ਕੀ ਲੈਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਹਸਦ ਕਰਕੇ? ਹਸਦ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਉਸਮਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ। ਹਾਲੇ ਕੱਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਸਨ ਉੱਥੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਾਚਾ ਹਫ ਸਾਹਿਬ ਕਤਲ ਹੋ ਗਏ, ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਸਨ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਹਾਲਤ 'ਚ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਖਾਨਦਾਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਜਲਸੇ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਰਾਜ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਖਰ ਲਓ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਦਿਓ ਜਿਹੜਾ ਹਫ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੀਟ ਪੂਰੀ ਕਰੇ। ਹਫ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਖੜੇ ਹੋਏ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਉਸ਼ਰ ਕਰੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਇਨਾਮੁੱਲਾ ਦੇਣਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਨਿਕਲੇਗਾ। ਲਓ ਜੀ, ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਨਿਕਲੇ, ਪੜ੍ਹੇ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਵੀ ਚੜ੍ਹ ਗਏ। ਉਹ ਮੈਂ ਅਸਾਂ ਹਸਦ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਸਾਡੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਫਲ ਕੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ? ਕਿਆ ਫਾਇਦਾ ਹਸਦ ਦਾ? ਕੋਈ ਹਸਦ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਬੰਦ ਕਰ ਲਏਗਾ? ਇਹ ਸੀੜੀਆਂ ਵਾਲੇ, ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਵਾਲੇ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਜ਼ਫਰ ਕਿਸਟ ਹਾਊਸ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਕੀ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤੇਰੇ ਮਸਲਕ ਦੀ ਖਾਤਰ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵੇਖੀਆਂ। ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਜੁਲਾਈ ਦਾ ਮਹੀਨਾ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਮੈਂ ਮੁਲਾਕਾਤ 'ਤੇ ਗਿਆ ਹਵਾਲਾਟ ਅੰਦਰ, ਜ਼ਫਰ ਸਾਹਿਬ ਹਵਾਲਾਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਖੜਾ, ਪਸੀਨੋ ਪਸੀਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰੇ ਅੰਦਰ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਬੇਜੁਰਮੋ ਖਤਾ, ਬੇਕਸੂਰ ਜੇਲਾਂ, ਤੇਰੇ ਮਸਲਕ ਦੇ ਤਹਫਜ਼ ਵਾਸਤੇ, ਤੇਰੇ ਮਸਲਕ ਦੇ ਦਿਫਾ ਵਾਸਤੇ, ਪ੍ਰਚਾਰ ਵਾਸਤੇ। ਤੇ ਯਾਰ, ਜੇ ਕੋਈ ਨੈਟ ਸਿਸਟਮ ਚੱਲ ਪਿਆ, ਜੇ ਕੋਈ ਚਾਰਾ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਆ ਹੀ ਗਏ ਨੇ, ਤੇ ਯਾਰ ਕਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੋਵਾਂ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਸੁਣੋ, ਖੁੱਲੇ ਸੀਨੇ ਰੱਖੋ, ਖੁੱਲੇ ਦਿਲ ਰੱਖੋ, ਖੁੱਲਾ ਜ਼ਰਫ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ। ਤੰਗ ਨਜ਼ਰ ਤੇ ਤੰਗ ਜ਼ਰਫ ਬੰਦਾ ਕਦੇ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਖੁੱਲੇ ਜ਼ਰਫ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ, ਖੁੱਲੇ ਸੀਨੇ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ। ਅਗਰ ਚਾਹਦੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਅਲੈਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣਾ, ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਕਰੋ, ਲਾ ਹੌਲਾ ਵਲਾ ਕੁਵਤਾ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾਹ। ਅੱਲਾ ਸੀਨਾ ਪਾਕ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਅੱਲਾ ਬੁਗਜ਼ ਤੋਂ ਪਾਕ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਹਸਦ ਤੋਂ ਪਾਕ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਰੌਲੇ ਮਿਟ ਜਾਣਗੇ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਮਿਟ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਅੱਲਾ ਉੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਉਲਮਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਉਲਮਾ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਉਲਮਾ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕਰੀਬ ਬੈਠਿਆ ਕਰੋ, ਨੇਕ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੋਬਤ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਨੇਕ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਉੱਪਰ ਕਬੀਰਾ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਤੋਹੀਦ ਦੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਮਸਲਾ ਹਾਜ਼ਰ ਓ ਨਾਜ਼ਰ ਤੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਦਲੈਲ ਦੇਣੇ ਵਾਲੇ, ਮਸਲਾ ਇਲਮੇ ਖੈਬ ਤੇ ਹਾਂ ਦਲੈਲ ਦੀਆਂ ਲੈਣਾ ਲਾ ਦੇਣੇ ਵਾਲੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਨਾਲ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਮਸਨੂਨ ਤਰੀਕਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਇਹ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੀ ਤਨਕੀਦ ਦੇ ਹੱਕਦਾਰ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਹੱਕਦਾਰ ਨੇ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਹੱਕਦਾਰ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜੁਮਲੇ ਦਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ। ਕੋਈ ਮਤ ਸਮਝੇ ਗੱਡੀ ਦਾ ਪੈਟਰੋਲ ਦੇ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਪਹਾੜ ਤੋੜ ਛੱਡਿਆ, ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜੁਮਲੇ ਦਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਅਸਾਂ ਵੇਖਿਆ ਮੁਹਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਉਣਗੇ, 50,000 ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਦੀ ਤਕਰੀਰ। ਕਰਾਚੀ ਦਾ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਟੀਵੀ 'ਤੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਵਾਅਦਾ ਮੰਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜੀ 60 ਮਿੰਟ ਪੜੂੰਗਾ ਅਤੇ 60,000 ਲਊਂਗਾ। ਤੇਰੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਕਿਸੇ ਖਤੀਬ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ 60,000 ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਲਾਂਗਾ? ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਦੁਆ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਕਰੋ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਆਰ ਪਾਰ ਦੀਆਂ ਸੁਣਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਐਤਾਂ ਸੁਣਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਸੁਣਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ। ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹਯਾਤੀਆਂ 'ਚ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਉਲਮਾ ਦੀਆਂ ਕਦਮ ਕਦਮ 'ਤੇ ਹਿਫਾਜ਼ਤਾਂ ਫਰਮਾਏ।
جننے بھی میرے ٹیم دے خطبہ نے، میں سارے واسطے دعا کرنا اللہ انہاں دی زندگی حیاتی برکت فرمائے، اور جننے مساجد دے علماء خطبہ امام اللہ انہاں نوں سلامت رکھے، اللہ انہاں نوں اور زیادہ خدمت اور زیادہ تعلیم دین دی توفیق عطا فرمائے، اسی طرح دین پھیلائے۔ حضرات وقت کافی ہو گیا، میں دعا کرنا اللہ تعالیٰ تہاڈیاں نسلاں فصلاں وچ برکت فرمائے، تہاڈے کاروبار وچ اللہ برکت عطا فرمائے۔ بھائی حاجی ایوب صاحب اور جنہاں نے مسجد بنائی، جنہاں مسجد دی نی رکھی، دنیا تے نہیں ہے جتنے بھی بزرگ صاحب جنہیں چلے گئے، اللہ انہاں دی قبراں روشن کرے، جڑے موجود نے اللہ انہاں دی حیاتیاں وچ برکت فرمائے۔ مولانا عبدالستار صاحب رحمۃ اللہ، مولانا عبدالستار صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ انہاں دے درجات بلند فرمائے۔ کہہ دیو پھر کہو جتنے علماء دنیا تو چلے گئے، اللہ انہاں دی قبراں جنت دے باغ بنائے، اللہ انہاں دے درجات بلند فرمائے، اور جڑے چل رہے نے اللہ سفر و حضر اندر انہاں دی حفاظت فرمائے۔ فقیران آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم مسافر ہیں دعا کر چلے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ وہ تو 10 سال پہلے توڑ چھڑیاں نے، سنا دیو جی ونگاں والے بھی وچ بیٹھے نے، ضرور سنیاں نے، پکی گل ہے۔ اچھا نہیں موڑ تو تیرا قرضہ ہے، یہ تو لانا پوسیا جی، نہیں موڑ تو میں سنا ہی سا۔ اچھا جی میں تعلق کوئی کام آخت کر سو، دونوں بندے داڑی رکھنے کا اعلان کر دیں، موجہ ہو جائے، رینج نہیں ہونا، رینج نہیں ہونا۔ یا اللہ جڑا رکھے اللہ، تو تے ماشاءاللہ کے سونا سیرا رایا ہے، کیا بات ہے نو، اللہ تعالیٰ خوش رکھے، سنت دا چہرہ ہے۔ اللہ جڑا ہاتھ کھڑا کر کے اعلان کرے، اللہ نو نبی پاک دے ہتھوں چ حوض کوثر نصیب فرمائے، یا اللہ جڑا ببر شیر اعلان کرے، اللہ نو نبی دا ساتھ نصیب فرمائے، رکھے گا۔ آ گئی کیا ہونی، کیا آ رہی ہے، آ رہی ہے، چلو ڈی اے پی پا آ جس، اور بھی کیڑا رکھے گا، رکھے گا، ویری گڈ، اللہ خوش رکھے، ادھر ویکھ ماشاء اللہ ببر شیر، اللہ خوش رکھے۔ ہاں بھائی اور کیڑا رکھے گا، یا اللہ ہوں جڑا ہاتھ کھڑا کرے انہوں حج کرائیں، تے جڑا بابا رکھے انہوں دو حج کرائیں، ہیں پوری رکھن گے انشاءاللہ، پوری رکھن گے۔ سعودی عرب میں جدے تقریر کی تھی، آج بھی تقریر موجود ہے، میں اعلان کیتا، حضرات دور سے آیا ہوں، پاکستان میں دین کا کام کرتا ہوں، چندے کی ضرورت ہے، لوگ ریال لے کے کھڑے ہو گئے، میں کہ ریال جی بچ پاؤ، آج مجھے داڑیوں کو چندہ چاہیے، 25 بندے داڑھی رکھ لے، کنے بندے آ جی ویکھنے نے، تو میرا ٹکٹ پرو میرے نال چلو وہ کھا کے لیا، کیڑا سوکھا کام ہے، جی 25 پورے نہ کرا ٹکٹ واپس، ہاں بھائی اور کیڑا رکھے گا انشاءاللہ۔ اے بندہ کھڑا ہون لگا جی، یا اللہ جیڑا کھڑا ہوئے انہوں حج کرانا، اے او پیچھے ہاتھ نیواں جائے، بابا اچھا کری ہاتھ، بابا ہے کہ نوجوان ہے، لے تو ببر ببر شیر ماشاء، نعرہ تکبیر عظمت مصطفیٰ، کیوں بھی کنے ہو گئے، 3 ہو گئے، نہیں ہون یار ٹائم زیادہ ہو گئے، کرو تابے اداریاں ویرو میرے مکی مدنی سرکار دیا، اج پرانیاں یاداں تازہ ہو جان، اچھی کہو سبحان اللہ، عبد الرحمان ذرا الٹ ہو جا، کرو تابے اداریاں ویرو میرے مکی مدنی سرکار دیا، دو جگ وچ تما پیاں اس دکھیاں دے غم خار دیا، میرا سونا پیر لسانی جی، میرا سونا پیر لسانی جی، مائی آمین دا دل جانی جی، جبریل جی دا دربانی جی، اسی نوکر اس سرکار دیا، کرو تابے اداریاں لوگو میرے مکی مدنی سرکار دیا، دو جگ وچ تما پیاں اس دکھیاں دے غم خار دیا، میرا مرشد کملی والا اے، یہ بابا پیسے پتہ کیوں لے کے آئے، یہ داڑھی تے میں اگے رکھیے تے چلو کچھ نہ کچھ حساب پے جا، تے نہیں تے اس بندے داڑھی رکھنی سی تے ماشاءاللہ پہلے رکھی ہوئی ہے۔ حضرات توجہ فرمانا ذرا، میرا مرشد کملی والا اے، میرا مرشد کملی والا اے، ساری دنیا نالو آلا اے،
ہر بندہ اپنے پیر دیا تریفا کر دے تے کرنیا چاہی دیا نے. مولانا عثمانی صاحب کو پوچھو اکاڑے تو بنگلے جائیے تے وی علی پوری تو اگے کے سٹاپ آندا ہے بورڈ کا دا لگا ہے بابا کیڑا ہے کہ نہیں لگا بورڈ. ایک بار میں فیصلہ باد جاواں پہ تقریر کرنا میں قسم اللہ دے کر بیٹھا کوئی نوک بازی نہیں. اگلی سیٹ تے دو بندے بیٹھے گلا شروع ہو گیاں. ایک کہندا اے کیڑی سرکار ہے؟ انہاں کہ جی بابا گزیٹے شاہ. اچھا تے انہاں دی کوئی کرامت کوئی انہاں دی خوبی نال داندا اللہ مینوں تے زیارت ہوئی ہے حضور دی مینوں سرکار دی زیارت ہوئی ہے. انہاں کہ کچھ سرکار دی خوبی سنا او سا کہ ہور تے یاد کوئی نہیں ہکا خوبی آ بھی حضور جناب نے تن تے کپڑا کدے پا کے نہیں ویکھیا. میں اللہ دے گھر بیٹھا میں جھوٹ نہیں بول رہا میں با وضو بیٹھا. کہندا جی اے انہاں کدے تن تے کپڑا پا کے میں ہن بیٹھا سوچی جاواں بھی جے ننگے رہنا ولایت تے گجراں دے کٹے سارے ہی ولی نے ہیں آ پیراں دے سارے بچے سارے ولی نے انہاں کہ جنگے بھی نہیں پتہ پایا. اے بھی کوئی نشانی ہے؟ کوئی تہجد بیان کرو کوئی شرافت بیان کرو کوئی سخاوت بیان کرو کوئی تبلیغ بیان کرو کوئی انہاں دی تلاوت بیان کرو. حافظ عبداللہ بڈی مالوی رحمت اللہ علیہ روز قرآن دے 10 پاریاں دی تلاوت کردے سن. اینوں کہندے اولیاء دیاں نیکیاں انج دیاں نیکیاں بیان کریا کرو. مولانا طیب الرحمان زیدی حافظ اللہ اسلام آباد والے حضرات سنو اے جے سید انہاں دی بیٹی نے ماشاءاللہ 40 دنوں وچ پورا قرآن حفظ کیتا. حضرت علامہ ظہیر رحمت اللہ علیہ دا پوتا موتسم دا بیٹا حضرات انہیں 4 مہینے چ پورا قرآن حفظ کیتا. حافظ یحییٰ عزیز میر محمدی رحمت اللہ تعالی علیہ پچھلے مہینے انہوں دے نواسے نے دوترے نے 2 مہینے 57 دن چ پورا قرآن حفظ کیتا. اے جے ولیاں دی کرامتاں ہے کدی کرم. بابے پھوک ماری ساری چڑیاں اڑ گئیاں مڑ بابے پھوک ماری ساری مر گئیاں اے کرامت بیان ہو رہی. ایک مائی دا خوال مر گیا او ساک پیر سائیں دی محنت کیتی پیر جی تو کو پیر پھڑیا ہے میرا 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 بچہ مر گیا ہے. پیر راہ جناب انج کر کے اسرائیل نو بلائے تے ساریاں روحاں دی تھیلی خالی کر دیتی جاؤ بچو گرو گری. اے کرامتاں بیان ہو رہی ہیں حضرات نا انج نہ کریا کرو تہجدہ بیان کرو قرآن دی تلاوتاں بیان کرو ذکر و اذکار بیان کرو. حضرات میں اپنے پیار مرشد بارے عرض کرنا چاہنا میرا مرشد کملی والا ہے ساری دنیا نالو آلہ ہے. میں جھوٹ بولا تے کیوں بولا میرا مرشد سب تو سونا میرے مرشد ورگا جگتے لوگو ہویا تے نہ کوئی ہونا. ویچ مدینے مرشد ستا اچیا شانہ والا او دے کولے جا نہیں سکدا جیڑا اندروں کالا. میرا مرشد کملی والا ہے ساری دنیا نالو آلا ہے. دو جگ جس دا مت والا ہے مینوں تانگوں دے دیدار دیاں کرو تابعداریاں لوگو میرے مکی مدنی سرکار دیاں. دو جگ وچ تماں پیاں اس دکھیاں دے غمخار دیاں باقی ادھار وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.